دل دے جدا وزیر اعلی تا اس تا مخاطب دے دا پختون نے گورنر سے میر کڑے ولی دا پختون نے دل دے جناستے زدا اے خلکو تے ایم جی بس کرونو دا پختنوں پنوم سیاست ختم دے دا وقت دے دا غنی خان بابا یو دو شیرونه دی وی ما لیونینا تپو سکلو چی روغ بشی او کنا وی اگر اتویل چی دا حالات وینا اعتبار منشتا وی زو وطن تا پجڑا شوم چی دا خوار ولی وی وطن را تویل چی خوار نیم خو غم خوار منشتا نن غم خوار را غلی دی دلتا دا پرائم منسٹر عمران خان پا شکل کی دلتا غم خوار ناستے دا سکولونو بم آبادیگی دا اسپتالونو بم آبادیگی دا اوران ویجاڑ روڈونو بم آبادیگی دا ہر سرا با انشاءاللہ آبادیگی او مونگ با خپل بچی لے دا ٹوپک پا دے قلم ورکاو دے زوان لبا قلم ورکاو چی دا مول پا خپل اخپو ہوگی ادری گی او ترکی ہوگی نمارلو ٹائم شارٹ تے نور اعلانات با دا پرائم منسٹر صاحب گئی اما سر چی ترو سا پورے کم ستاسو سکیمون دی اچھا درانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اردو میں سپیچ کر لے باقی میں یہ اناؤنسمنٹ اردو میں کر لیتا ہوں سب سے پہلے ایجوکیشن سیکٹر میں انشاءاللہ کوٹا یونیورسٹی کیمپس ہم یہاں پر کھلوائیں گے آپ لوگوں کے لیے اس کے علاوہ انشاءاللہ جس طرح گلزفر خان باغی صاحب نے سپورٹس کے حوالے سے بات کی انشاءاللہ آپ کے لیے سپورٹس سٹیڈیم اور کمپلیکس بنوائیں گے یہاں پر نوجوانوں کے لیے ساتھ ہی ساتھ ٹوریزم کے حوالے سے بات کی گئی انشاءاللہ فوکس ہے جتنے بھی علاقے ہیں یہاں پر جہاں پر ٹوریزم ہو سکتی ہے انشاءاللہ ضرور وہاں پر ہم آپ کو ٹوریزم دیں گے فیسلٹیز دیں گے انشاءاللہ اس کے علاوہ سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے یہاں پر انشاءاللہ سوشل ویلفیئر کمپلیکس ہم بنوائیں گے دارالامان اور اسکول فار ڈسیبل چلڈرن انشاءاللہ یہ آپ کے لیے تحفہ ہوگا ساتھ ہی ساتھ ووکیشنل سکلز کے لیے انشاءاللہ ٹریننگ سینٹر آپ کو دیں گے انصاف روزگار سکیم کے تحت نوجوانوں کو قرضہ دیں گے کاروباری حضرات کو انشاءاللہ پاک سے سود قرضہ دیں گے جس طرح انڈسٹریل زون کا ذکر کیا گیا ہے بالکل ہم آپ کو کاٹیج انڈسٹری کے حوالے سے آپ کے لیے ضرور انڈسٹریل زون آپ کو پرووائڈ کریں گے اپگریڈیشن آپ گرڈ سٹیشن ہوں گے اور اس کے علاوہ دو سولر گرڈ سٹیشن انشاءاللہ ہم آپ کو دیں گے باجوڑ کے لیے اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جتنے بھی ہمارے مساجد ہیں تبلیغی مراکز ہیں انشاءاللہ اس کو سولرائز کریں گے انشاءاللہ روڈز کے حوالے سے بات کی گئی جب میں آیا تھا یہاں پر پچھلے دنوں تو یہاں پر برنگ ٹنل کے حوالے سے بات کی گئی تھی یہ مراد سعید صاحب یہاں پر آئے ہیں کمیونیکیشن منسٹر ہے انشاءاللہ اس پر جلد از جلد ہم فیزیبلٹی بنائیں گے اور اس کو سوات ایکسپریس وے سے ضرور کنیکٹ کروائیں گے انشاءاللہ نوا پاس کی بات کی گئی یہاں پر تجارت کے حوالے سے آلریڈی ہمارے کور کمانڈر سے بات چل رہی ہے انشاءاللہ بہت جلد نوا پاس بھی آپ لوگوں کے لیے کھول لیں گے انشاءاللہ بہت جلد باقی انشاءاللہ جرگے ہوتے رہیں گے آپ لوگ آتے رہیں گے ہم آتے رہیں گے میں اور گورنر صاحب آتے رہیں گے باجوڑ انشاءاللہ اور آپ کی جتنی بھی مطالبات ہے انشاءاللہ اس پہ عمل ہوگا اور جتنی بھی آپ کی مشکلات ہیں انشاءاللہ اس کو ہم دور کرنے کے بھرپور کوشش کریں گے کیونکہ 70 سال سے یہ علاقہ ویران پڑا ہوا ہے پرائم منسٹر صاحب خود اعلان کریں گے 3G اور 4G کے حوالے سے انشاءاللہ وہ ہوگا آپ کے لیے آخر میں میں آپ سب کا مشکور ہوں سب دوستوں بھائیوں کا ایس ایف یوتھ کے نوجوانوں کا اپنے ایم این ایس کا اپنے ایم پی ایس کا سب کا مشکور ہوں آخر میں جاتے جاتے سیکیورٹی فورسز کے شہدا کو سلام پاکستان زندہ باد